السلام علیکم. الیکٹریکل کے جو فکسچرز ہوتے ہیں جیسے سوئچ ہو گئے، ایگزاس پین، کیمراز، ساکٹ 13 ایمپیئر کا، ٹی وی ساکٹ، وائس ڈیٹا کا ساکٹ، ٹیلی فون کا جیک، اسٹیئر کیس میں جو ہوتا ہے اس کے ساتھ جو بریک گلاس ہوتا ہے، ساؤنڈر ہوتا ہے، اور ایمرجنسی ایگزٹ لائٹ، کارڈ ریڈر سسٹم، پش بٹن، سوئچ، تھرموسٹیٹ، ڈی بی ڈسٹریبیوشن بورڈ، فائر الارم کنٹرول پینل، او این ٹی، ٹی وی کا جو بکس ہوتا ہے دروازے کے پیچھے، جرنل ساکٹ جو فریج وغیرہ کے لیے کچن میں لگاتے ہیں، کوکر ہوڈ جو لگاتے ہیں، اور ویدر پروف کچن کا جو سوئچ ہوتا ہے، ساکٹ ہوتا ہے کچن میں، تو ان سب چیزوں کی جو ہائٹ ہے وہ یہ اس کا ڈرائنگ ہے. یہ ایک دوست نے بولا تھا تو یہ میرے پاس آلریڈی تھا. میں اس کا ایک چھوٹا سا ویڈیو بنا دوں گا آپ کو دکھانے کے لیے. آپ نے اس میں فنش فلور کا ایک لائن مارنا ہے، اس کے ساتھ ایک دروازہ شو کر کے، اور یہ جو آپ کی چیزیں ہیں اس طرح شو کر کے، اس کی پل ہائٹ یہ ایز پر کنسلٹنٹ بھی ہوتا ہے، کسی جگہ چینج ہوتا ہے کسی جگہ، لیکن یہ تقریباً یہ اس طرح اتنا ہی ہوتا ہے زیادہ تر ڈرائنگوں میں. تو یہ جو پاور ہے ساکٹ جو ٹی وی کا، وائس کا، وہ پورٹیشن تھی پرام فنش فلور رکھتے ہیں. ٹیسٹ پوائنٹ فار لائٹنگ پروٹیکشن، یہ تو آپ لوگوں کو مطلب زیادہ یوز نہیں ہوگا. ایگزاس پین جو ہے وہ 2 میٹر پہ رکھتے ہیں. کیمرہ جو ہے اسٹیئر کیس میں جو ہے وہ 2.5 پہ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اتنا آپ اس میں تھرموپول رکھ سکتے ہو کنکریٹ میں، تو اگر اس کو اوپر نیچے کرنا ہو تو بھی آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہو. اچھا، مرر لائٹ جو ہے وہ 1.85 میٹر پہ رکھتے ہیں، اور جو بریک گلاس ہے وہ 1.3 میٹر پہ، ساؤنڈر جو ہے وہ 2 میٹر پہ، پال سیلنگ سے آپ اس کو 20 سنٹی پہ بھی رکھ سکتے ہیں. ٹیلی فون جیک ان سائڈ اسٹیئر جو ہے وہ 1.3 ہے. اچھا، جو کارڈ ریڈر ہے وہ 1.3، پش بٹن بھی 1.3، سوئچز بھی 1.3، تھرموسٹیٹ بھی 1.3. ڈسٹریبیوشن بورڈ جو ہے اس کا جو ٹاپ ہوتا ہے وہ 1.8 ہونا چاہیے، اگر زیادہ لمبا ہے تو 2 میٹر ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. فائر الارم کنٹرول پینل بھی 1.8. او این ٹی جو ہے باٹم اس کا فنش فلور سے 45 سنٹی ہونا چاہیے. ٹی وی کا جو باکس ہے جنکشن باکس وہ بھی 45 سنٹی پہ ہونا چاہیے. کچن فریج کا جو ساکٹ ہے وہ بی 1.2، کوکر ہوڈ کا جو ہے وہ 1.85. باقی کچن میں اکثر جو آپ کا کاؤنٹر ہوتا ہے وہ اس سے آپ نے 40 سنٹی پہ رکھنا ہے، اور اگر نیچے ہے تو نیچے سے آپ نے 40 سنٹی پر رکھنا ہے. یہ تھا ڈیٹیلز. تو اس میں اگر کوئی کمنٹس ہو تو آپ نیچے کمنٹس کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.